अच्छा नहीं, मैं उधर जा ही नहीं, आज मैंने वासिल भाई से बात ही नहीं की। वजह? नहीं, मैंने करनी ही नहीं है। वजह है बेटे वजह मैं बेवकूफ नहीं हूँ, जो आप और शाजी कर रहे हैं ना मेरे साथ, क्या? मैंने बात ही नहीं करनी। नहीं, क्या हुआ है? मीठे की मैं आपसे ज्यादा, मेरे से बात मत अच्छा, करें, मैंने आपसे बात ही नहीं करनी। ये देखें ऑन एयर आपके लिए वो लेके क्या आए हैं, ये ईद के लिए स्पेशल तोहफा है। अमृतसर के गुलाब जामुन सारी बहनें तो रह जाती है ना, बहनें तो नहीं, साइड लाइन। आप कल चले गए थे तो ये अमृतसर के गुलाब जामुन जो है, लड़ाई थी लेकिन सिर्फ गुलाब जामुन पे। अच्छा, ये वासिल भाई का ना बड़ी खूबसूरत मुझे बात लगी कि कल चूंकि 21वीं रमज़ान थी और इमाम अली का दिन था, तो इन्होंने कहा एहसन भाई अच्छा नहीं लग रहा कि मैं सबको मिठाई बांटूं, तो मैं नेक्स्ट डे मिठाई बांटूंगा, तो वो इसीलिए आज उन्होंने फिर सबको अच्छा, मिठाई मैं बांटी। समझी लास्ट वीक दे चुके हैं, नहीं। रूसी बैठी नहीं, थी बिल्कुल कि नहीं। मेरे भाई ने सबसे लाड किया। देखिए बात वो तो मैं पैसे ऐसा की हूँ नहीं कि मैंने होती। निकाल के उठा के खा बात ली, पैसों लेकिन की नहीं होती। वासिल भाई हमें course। लाखों रुपए की पेंटिंग्स गिफ्ट कर देते जी हाँ, हैं, जी हाँ, इतना जी हाँ। प्यार देते हैं, वो एक मुख्तलिफ चीज जी है। हाँ। लेकिन मीठे पे जैसे आपकी कोई जिंदगी में compromise- चीज और चॉकलेट पे कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं है, तो देसी मीठे पे भैया मेरा कोई भी कोई compromise नहीं। आप थैंक यू सो मच खाएं, भैया आप जान। इंशाल्लाह Thank याद you। रखेंगे कि ये अमृतसर कोट राधा किशन मेरा जो हवाई इलाका है वहाँ से हैं और आपको लुत्फ आएगा। और जोगन Thank इनको you ना भैया। इनको जब आप निकालेंगी तो प्लीज गरम करें पहले गरम करेंगे और फिर आप और थोड़ी मलाई गर्म करें, थोड़ी सी उस पे गर्म करें या मलाई भी गरम नहीं, करें? बालाई डालेंगे हम उसके ऊपर, बालाई, क्या बात है। लिबड़ेंगे बालाई के आपको साथ। कैसे लगे असद भाई? और आपने थोड़े तो से खाए उस हुए। पे पिस्ते भी डालेंगे, वाह, वाह, नट्स, और फिर उसकी फोटो है। अच्छा नहीं, ये मैं कहीं और जा रही हूँ, मैं रुक यार जाऊंगी। मैंने जो कल इन्होंने जो मुझे कल मैंने ले गया कल शाम में रात में, तो उसमें बर्फी और सोहन आपके हलवा लिए। और कुछ और भी मौजूद था, तो मैं तो पतीसा पतीसा वो और भी आपके लिए है, अभी आ रहा है। वो जो सोहन हलवा और पतीसा है वो आप जानते हैं उसका तो कोई ये इसने मुझे जान के टीज करने के लिए किया है। जुगन नहीं आपके रोजा लिए है। आपका रोजे से एक मिनट हाजमा- में एनर्जी आ जाता है। इसलिए- अगर मुझे ना मिला तो इंशाल्लाह आपका हाजमा खराब होगा। नहीं मिलेगा नहीं आपको। मिलेगा, अच्छा भाई ये बड़ा हुआ है। देखिए वासिल भाई ने बड़े खूबसूरत ही अंदाज माशाल्लाह। में मोहम्मद का ये जो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसम लिखा है, और अल्लाहु समद भी बहुत प्यारा, माशाल्लाह, ब्यूटीफुल, वेरी नाइस। और ये आप ऐसन पहले दिखा रहे थे मोहम्मद जी, ये सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद वसल्लम। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, ये देखिए बहुत खूबसूरत है जनाब, ब्यूटीफुल। वासिल भाई आज क्या लिख रहे हैं ये बताइए। आज लिखेंगे हम खताती के हवाले से एक बड़ी खूबसूरत आयत है, नून वल कलम वमा यस्तरून। अच्छा, और जी, नून मतलब हर्फ बताइए। मुक़त्तियात में से, जी, वल कलम, और कसम है कलम की, कलम की। वमा यस्तरून, और जो इसके साथ लिखा जाता है। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि खताती की अल्लाह करीम ने कलम की कसम उठाई है। क्या बात है, नून वल कलम, क्या वमा एक खूबसूरत यस्तरून। बात है। और ये वासिल भाई हम सबके लिए, हम एज अ मुस्लिम हम लोग जब तालीम हासिल करते हैं या आम जिंदगी में हम पढ़ते हैं तो कुरान हर घर में मौजूद है, और क्या ही अच्छा हो जाए अगर कुरान का तर्जुमा, कुरान की तफसीर हम सवाब हासिल करने के लिए अरबी में ज़रूर पढ़ें, लेकिन उसके साथ साथ अगर तर्जुमा अपने तर्जुमा ऊपर ना लागू आम हो करें जाए। तो और एक बड़ा अच्छा हो जाएगा। मैं एक अभी मैंने एक आपके साथ वाकया जी, जी, शेयर जी, करना है जी, जो बड़ा रीसेंट वाकया था। मेरी बड़ी प्यारी दोस्त है आयशा, वो आर्किटेक्ट थी, आयशा बर्नी। तो आयशा जी जो हैं वो बैठ के ना कुरान मजीद पढ़ रही थी और ऊंची ऊंची वो उसकी कुरान की तिलावत भी कर रही थी और साथ में उसका तर्जुमा भी पढ़ रही थी। तो एक बच्ची उनके घर में काम करती है, तो वो उनके पास आई और कहती है आप भी आपसे एक सवाल पूछना है। कहती है क्या बेटा? कहती है आप भी मेरी ना ज़्यादा फरवानी उर्दू में है, तो कुरान मजीद तो ख़त्म कर चुके हैं, अल्लाह का शुक्र है, कारी साहब ने करा दिया, जब अम्मा फैमिली वगैरह ने करा दिया, लेकिन क्योंकि मैं 8वीं 9वीं जमात तक पढ़ी हुई हूँ तो उर्दू में क्या तर्जुमा पढ़ना अलाउड है, क्या अच्छा, वो ये उसकी पूछ रही थी। इजाज़त है? तो उसको कहा कि क्या मतलब? तो कहते हैं हमें कारी साहब कहते थे कि कुरान मजीद सिर्फ आपने अरबी में ही पढ़ना है। अब बात ये है कि हाँ जी, जब आपने कुरान कैसी को अजीब ख़त्म बात करना है तो आप ज़रूर अरबी वो में करें, पढ़ें, अरबी लेकिन बार-बार अरबी पढ़ें के सवाब के लिए। के साथ साथ उनको समझना समझाएं बहुत तो जरूरी कि वो पढ़ क्या रहे और हैं ये तो बच्चे। जुगन हमारे उलमा यहाँ पे आते हैं, हम उनसे ये सवाल कर भी चुके हैं और उन्होंने ये बार हमें इस बात पे उन्होंने फोर्स किया है देखो ना, सर कि आप तर्जुमा जरूर but देखो ना, पढ़ें, जरूर पढ़ें। एक बच्ची जो 8 जमात पढ़ी हुई है, क्योंकि उनके जो मस्जिद के जो कारी जो भी साहब कारी थे या साहब जो ने भी उनको मस्जिद पढ़ाया थे, होगा। उन्होंने जिन्होंने सिखाया उस जमाने में उन्होंने ये बात कह दी तो बच्ची के अब देखे, अगर उस बच्ची को ये बात आयशा जी ना कहती कि ये इस तरह से जिंदगी है, ऐसे तो ही। वो वो शायद सारी सारी जिंदगी और जिंदगी आगे उसके बच्चों को भी True. और उसकी फैमिली में भी। सो ये बात अंडरस्टैंड करने वाली है व्यूअर्स, के देखें अरबी ज़बान हमारी मादरी ज़बान नहीं है,
تو اگر ہم قرآن مجید کو سمجھنا چاہتے ہیں بالکل تو ایسا۔ اس کو اس زبان میں سمجھنا ضروری ہے جو آپ کی مادری ہماری زبان اپنی ہے، زبان، چاہے وہ ماں بولی، انگریزی ہے چاہے وہ اردو پنجابی ہے، اور اگر یا کوئی سندھی غیر مسلم بھی اسلام قبول کرتا ہے تو اس کو بھی ظاہر ہے اپنی زبان میں ہم سمجھائیں گے نا قرآن، پہلے عربی سے پہلے سیکھنے سے پہلے۔ بہرحال تو یہ واصل بھائی آپ کیا آج کا یہ جو ٹاپک ہے سماج اور ریاست میں قوانین کی پاسداری۔ پاسداری، جی، جی۔ یہ میں سمجھتا ہوں کہ فنون کے ساتھ بہت جڑا ہوا موضوع اچھا۔ ہے۔ کیسے؟ دیکھیے دنیا کا جو سب سے پرانا اور پہلا ادارہ جو ہے وہ سماج ہے، معاشرہ ہے۔ ٹھیک ہے، اسٹیٹ جو ہے دیٹ از بائی پروڈکٹ آف سوسائٹی، یہ بعد میں وجود میں آئی ہے۔ ٹھیک ہے، اور دنیا میں جہاں پہ بھی آپ سماج کی بات کرتے ہیں وہ تہذیب سے چلتے ہیں، فنون و ثقافت سے چلتے ہیں، روایات سے چلتا ہے، معاشرہ ہمیشہ اقرار سے چلتا ہے۔ صحیح۔ جبکہ ریاست ہے وہ قانون سے چلتی ہے۔ صحیح۔ ریاست کی جو رٹ ہے، اصل جو طاقت ہے وہ قانون ہے۔ اب جتنا مضبوط معاشرہ ہوگا اتنا ہی مضبوط ریاست ہوگی، اتنے ہی اس کے قوانین اہم ہوں گے۔ اور ریاست کے قوانین اگر سماج کی تہذیب و روایات کے، ثقافت کے، اقدار کے مطابق ہوں گے تو ان کو عمل درآمد کروانے میں آسانی ہوگی، چونکہ معاشرہ پہلے ہی ان اقدار پہ عمل کر رہا ہوتا ہے۔ تو ہمیں چاہیے، چونکہ ہمارا ملک ہے اسلامی جمہوریہ پاکستان، تو ہمیں اپنے معاشرے میں ایسے ہی فنون کو فروغ دینا چاہیے جو اسلام سے مطابقت رکھتے ہیں۔ اور میں سمجھتا ہوں خطاطی ان میں سر فہرست ہے۔ اگر ہم معاشرے میں اس کو عام کریں گے تو جس طرح اس میں نظم و ضبط ہے تو لوگوں میں بھی نظم آئے گا، ان میں بھی قوانین سازی کو عمل کرنے کا شوق پیدا ہوگا، منظم ہوگی قوم، اور اس سے ریاست مضبوط ہوگی، اور ریاست کے مضبوط ہونے سے ملک مضبوط ہوتا ہے، جس کی آج ہمیں سب سے زیادہ ضرورت ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ فن جو ہے ہماری نہ صرف اسلامی شناخت ہے بلکہ ہمارے معاشرے کی ضرورت بھی ہے، اور ریاست کو مضبوط کرنے کا ایک بہترین ذریعہ بھی۔ بھائی واصل بھائی آپ تو ہر روز ایک اچھی بات ہمیں سکھاتے ہیں، اور جگن ایک بات میں ضرور کہنا چاہتا ہوں، واصل بھائی ہمارے پی ٹی وی کی ٹرانسمیشن کا ایک بڑا خوبصورت حصہ ہیں، اور بڑی ہماری زندگیوں کا بھی بڑا اور امپورٹنٹ بڑی حصہ خوبصورت ہے باتیں کرتے باقی 11 ہیں مہینے۔ واصل بھائی۔ جس طرح آج کا ایک ٹاپک بھی ہے اور جس طرح آپ نے بات کی، اور معاشرے کو مضبوط میری نظر میں سب لوگ مل کے بناتے ہیں، لیکن وہ لوگ کتنے اہم ہوتے ہیں اس دنیا میں، اس زندگی میں، اس معاشرے میں، جو سیلف لیس ہو کے، یعنی خود کو چھوڑ کے دوسروں کے لیے کام کرتے ہیں۔ اور آپ دیکھیے آج ہم نے یہ بات کی کہ دوسروں کی زندگی محفوظ کریں، دوسروں کی زندگی بچائیں۔ جی جناب، ویلکم بیک۔ رمضان پاکستان کی لائیو ٹرانسمیشن آپ دیکھ رہے ہیں، اور سب لوگ کراچی میں سب لوگ روزہ افطار کر رہے ہیں، اور ماشاءاللہ آج کی رات، جس رات میں ہم داخل ہو جائیں گے انشاءاللہ ہو چکے ہیں، یہ خاص رات ہے، تاک رات ہے۔ اس رات میں ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اور کوشش کیجیے یہ تاک راتیں ہم ضائع نہ کریں۔ اور ایک کام جو میں نے کسی ہمارے عالم ان سے سنا کہ ہر روز یہ تاک راتوں میں، خاص طور پہ آخری 10 میں صدقہ ضرور نکالیے۔ اس صدقے کا جو آپ دیکھیے، اگر وہ ایک ایسی رات ہوئی جو کہ تاک رات ہے اور قبولیت کی رات ہے، اور اس رات سوچیں کہ آپ نے صدقہ نکال لیا شب قدر میں، تو اس کا اجر کس قدر زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ تو کوشش کیجیے کہ تھوڑا زیادہ جتنا بھی ہو سکے تو صدقہ خیرات ضرور سائڈ پہ رکھ دیجیے، اور کسی مستحق کو ضرور دیجیے گا۔ جناب یہ ہمارے پاس جو میں مٹھائی کھا رہا ہوں، انتہائی زبردست امرتسر سویٹس اور بیکرز ہیں، کوٹ رادھا کشن سے۔ بھائی کمال کہہ دی، انہوں نے اسپیشل جو ہے وہ ہمیں مٹھائی بھجوائی ہے یہاں پہ، اور انتہائی اچھی مٹھائی کہ مجھ سے رہا نہیں گیا کہ میں ویٹ کر لوں۔ جزاک اللہ، ان کا شکریہ ادا کریں گے۔ اسد صاحب ہیں اسپیشلی، بڑے پیار والے، اور یہ بھائی ان کی حیرت انگیز بات ہے کہ ہر جگہ ڈلیور ہوتی ہے، گلاب جامن ان کے آتے ہیں، اور واصل بھائی تو ہر جگہ۔ واصل بھائی مجھے لگتا ہے آپ کو پی ٹی وی میں بھی سب کو یہ گلاب جامن اب بانٹنے پڑیں گے۔ تو یہ ہماری جتنی بھی ٹیم ہے ہماری پی ٹی وی کی، ان کو آہستہ آہستہ یہ پہنچنے چاہیے گلاب جامن بھائی، بے شک۔ ٹھیک ہے، چلیں جی، یہ بڑا ضروری ہے۔ بہت شکریہ جناب، اور کنگز کیٹرنگ کا بھی شکریہ ادا کریں گے، کھانا بھجواتے ہیں، ہمارے نعت خواہ موجود ہیں۔ لیکن واصل بھائی آپ کا جو یہ خوبصورت کام ہے، اس کے بارے میں آپ کیا بتانا چاہیں گے، یہ بتائیے۔ نون والقلم وما یسطرون۔ احسن بھائی آج کا جو ہمارا موضوع تھا، میں خطاطی کو اسی حوالے سے بتانا چاہوں گا کہ دیکھیں دنیا میں ہر ریاست کا کوئی نہ کوئی نظریہ ہوتا ہے، اور اسلامی جمہوریہ پاکستان ایک ایسی ریاست، ایک ایسا ملک ہے جو بنا ہی نظریے کی بنیاد پر ہے، اور ہمارا نظریہ ہمارے نام میں ہی پوشیدہ ہے کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ فن خطاطی یہ ریاست پاکستان کا جو نظریہ ہے، جسے ہم نظریہ پاکستان کہتے ہیں،
اس کی جمالیاتی تعبیر ہے. کیا بات ہے, یعنی کہ اس کا جو حسن کے اعتبار سے اگر وضاحت کریں گے, بالکل. کیونکہ اسلام کے بنیاد پہ ملک بنا ہے, تو اسلام کا جو سب سے پہلا فن ہے وہ فن خطاطی ہے, بالکل اور صحیح. ہم اسی کو اگر اڈاپٹ کر لیں صحیح معنوں میں ایز اے اسٹیٹ بھی اور ایز اے سوسائٹی بھی, تو ہمارا دنیا بھر میں اتنا خوبصورت سافٹ امیج جائے گا, اتنا بہترین امیج جائے گا کہ جو حقیقت میں ہم پرامن قوم ہیں, تو وہ دنیا بھی اس بات کو سمجھ جائے گی کہ واقعی ہم جس طرح ابھی کردار ادا کریں امن کے لیے ہمیشہ کرتے رہیں, تو ہمارا امن کا پیغام اس فن کے ذریعے سے بہت اچھے سے اور بہت بہتر طریقے سے چل جائے گا. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ جہاں برداشت کا بھی فن ہے, آپ کو برداشت کرنا سکھاتا ہے, رواداری سکھاتا ہے, اخلاقیات سکھاتا ہے, تو اس اعتبار سے میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا ریاست پاکستان کا جو بہترین فن ہے ہمیں اڈاپٹ کرنا چاہیے ایز اے اسٹیٹ اور ایز اے سوسائٹی. بالکل صحیح, اور تمام مسلمانوں کو یہ اڈاپٹ کرنا چاہیے جو ایک امن کا پیغام اور محبت کا پیغام ہے, اور سب سے ضروری جو بات ہے وہ یونٹی ہے. ہم سب لوگوں میں ایک یونٹی ہو تو کیا ہی خوبصورت بات ہو جائے. جناب رمضان پاکستان اللہ کا احسان ہے, رمضان پاکستان.